पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे नवाज शरीफ के हवाले से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नवाज शरीफ के वारंट गिरफ्तारी के तामील के केस की सुनवाई हुई और बहुत सख्त रिमार्क्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से सामने आए। जो रिमार्क्स आए वो एक दफा फिर आपके सामने रख देते हैं। जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि मुल्जिम यानी कि नवाज शरीफ हुकूमत और अवाम को धोखा देकर गया है। मुजरिम नवाज शरीफ का रवैया इंतहाई शर्मनाक है। मुल्जिम लंदन बैठकर हुकूमत और अवाम पे हंसता होगा, निहायत शर्मिंदगी का मकाम है। नवाज शरीफ को पता है कि वो पूरे निजाम को शिकस्त देकर गया। नवाज शरीफ वहां बैठकर हंसता होगा कि पूरा सिस्टम कुछ नहीं कर पा रहा। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह भी नोट किया कि दरख्वास्त गुजार नवाज शरीफ तो पूरी कौम से खिताब कर रहा है। इसके अलावा भी इंतहाई सख्त रिमार्क्स की एक लंबी तफसील है, एक बहुत लंबी डिटेल है जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ के हवाले से दी है। और इन रिमार्क्स के बाद, इन सख्त तरीन रिमार्क्स के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज कर दिया। इसके साथ ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब ये रिमार्क्स आ रहे थे उसके चंद ही घंटों के बाद मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ जिसमें नवाज शरीफ ने खिताब किया और एक बार फिर बहुत सख्त बयानियां खास तौर पे फौज के सियासत में मुलव्विस होने के हवाले से। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जी 2014 में उनको मार्शल लॉ की धमकी दी गई धरनों के दौरान। ये वो धरना था जो कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इमरान खान उस वक्त के अपोजिशन लीडर, उन्होंने धांधली के खिलाफ दिया था और कहा कि जी उस वक्त के DGISI जनरल जहीरुल इस्लाम ने एक रात को, आधी रात को मुझे फोन किया और कहा कि जी आप इस्तीफा दें और घर चले जाएं वरना हम मार्शल लॉ लगा देंगे। तो ये बड़ी खतरनाक किस्म की, बहुत संगीन किस्म के इल्जामात लगाए हैं नवाज शरीफ साहब ने। इन्हीं दोनों मामलात के हवाले से नवाज शरीफ का खिताब, उनके इल्जामात रियासती इदारों पर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सख्त तरीन रिमार्क्स, इन पर आज प्रोग्राम में बात करेंगे। और आज मेरे पास बड़ा जबरदस्त पैनल ऑफ गेस्ट मौजूद है। मेरे साथ हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी रहनुमा तारिक फजल चौधरी साहब, मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर दिफाई तज्जियाकार जनरल एजाज आवान साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्जियाकार इफ्तिखार अहमद साहब मेरे साथ मौजूद हैं और थोड़ी ही देर में इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमें ज्वाइन कर लेंगे फ़ारूक हबीब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकजी रहनुमा हैं। तारिक फजल चौधरी साहब, एक तरफ जबकि नवाज शरीफ आज बड़ा सख्त खिताब कर रहे थे, उससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो सख्त रिमार्क्स दिए हैं जो कि मैंने अभी पढ़ के भी सुनाए हैं कि जी रवैया नवाज शरीफ का इंतहाई शर्मनाक है, वो लंदन बैठ के हंसते होंगे, पूरे निजाम को शिकस्त दे के गए हैं और मुल्जिम और मुजरिम के अल्फाज से आज नवाज शरीफ को एड्रेस किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे सबसे पहली बात तो ये है कि जो मियां नवाज शरीफ साहब को ये कि उनके बारे में ये बात कही गई कि वो निज़ाम को शिकस्त दे के गए हैं और बाहर बैठ के हंस रहे होंगे, मैं ये अर्ज करूं कि मियां नवाज शरीफ साहब बाकायदा पाकिस्तान की अदालतों से जमानत लेके गए और जमानत जिस बुनियाद के ऊपर दी गई वो उनके मेडिकल टेस्ट और रिपोर्ट्स थी जो हुकूमत ने तैयार की। इसमें ये एक सवालिया निशान है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने क्या किया। क्या उन्होंने अपनी रिपोर्ट्स खुद बनाई? क्या वो मेडिकल टेस्ट जो उन्होंने कराए थे वो उन्होंने खुद तश्कील दिए? क्या मेडिकल बोर्ड जो बनाए गए थे सर वो भी सुन लेना, वो भी सुन ले। डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कह दिया कि जी अब नवाज शरीफ की सेहत बिल्कुल ठीक है तो अब वो खुद पाकिस्तान आ जाएं।
یہ نہیں چلیں، یہ تو آپ نے دوسرا سوال کر دیا نا، میں پہلے سوال کا جواب دے رہا ہوں کہ وہ کس سسٹم کو دھوکہ دے کے گئے ہیں، کس سسٹم کو چیٹ کر کے گئے ہیں کہ جب میڈم جو یاسمین راشد صاحبہ ہیں جو پنجاب کی وزیر صحت ہیں، ان کے تشکیل کردہ بورڈ نے یہ ایڈوائز کیا کہ ان کا علاج جو ہے باہر کرایا جائے اور سارے ٹیسٹ ان کی نگرانی میں ہوئے. ٹائم ختم ہو گیا نا، ٹائم ختم ہو گیا ضمانت کا آپ کا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی کہہ دیا مدت ختم ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ یاسمین راشد صاحبہ پاکستان بیٹھ کر ان کی صحت کے بارے میں کیسے کہہ سکتی ہیں کہ وہ ٹھیک ہو گئی ہیں؟ یہ بات تو جو ان کے مخالفین ہیں کہ لندن میں بیٹھے ہیں وہ بتائیں گے. کیونکہ نواز شریف صاحب مسلسل خطاب کر رہے ہیں اور اپیرنٹلی ان کی صورتحال وہ نہیں لگتی جس طرح کی تصویریں آئی تھیں جب 6, 7, 8, 9 مہینے پہلے وہ ہاسپٹل سے گئے تھے. پروگرام میں اس سے پہلے بھی ایک دفعہ یہ بات کی تھی کہ اپیرنٹلی جو ہارٹ پیشنٹس ہوتے ہیں وہ ٹھیک لگتے ہیں، لیکن کسی کی وقت ایسی ایمرجنسی پیدا ہو سکتی ہے ان کو کہ وہ ان کے لیے جان لیوا ہو سکتی ہے. اس کو بھی ایڈریس کر دیا تھا، اس کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے پچھلی ہیئرنگ پہ ایڈریس کر دیا تھا کہ نواز شریف لندن میں ہیں اور ڈاکٹر ان کے امریکہ سے بھیج رہے ہیں رپورٹیں. نہیں، میاں نواز شریف صاحب سے ظاہر ہے پاکستان میں بیٹھے ہوئے مریضوں کی رپورٹیں جو ہیں وہ لندن بھیجی جاتی ہیں، ان پر رائے لی جاتی ہے، وہاں پہ ان کی ایڈوائس لی جاتی ہے. آپ کہتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو انتہائی سخت ریمارکس آئے ہیں کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے نواز شریف کو، نون لیگ کو؟ نہیں، فرق پڑنے نہ پڑنے کی بات میں نے نہیں کی. میں نے صرف یہ بتایا کہ میاں نواز شریف صاحب کسی سسٹم کو چیٹ کر کے نہیں گئے، وہ یا کسی کو دھوکہ دے کے نہیں گئے، عدالتوں سے ضمانت لے کے گئے ہیں اور ان ضمانت کی اسلام آباد ہائی کورٹ غلط کہہ رہی ہے جو حکومت نے. آپ کہہ رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ غلط کہہ رہی ہے؟ میں جو کہہ رہا ہوں مجھے کہنے تو دینا. آپ نے 8 سوال کر لیے ہیں اور میرے جواب ایک کا بھی نہیں مجھ سے لے رہی. میں جو بات کہنے کی کوشش کر رہا ہوں وہ کمپلیٹ ہوگی تو آپ کو سمجھ آئے گی میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. جی کہیے. اور ایک بات مجھے 3 دفعہ کرنی پڑ رہی ہے کہ سسٹم ان پلیس تھا گورنمنٹ کا، وہی ساری رپورٹیں بناتے رہے اور انہی رپورٹوں کی روشنی میں میاں نواز شریف صاحب کو اسی ہائی کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ضمانت دی اور وہ تشریف لے کے گئے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے. ٹھیک. اچھا، دوسری جو بات ہے جی وہ یہ ہے کہ اگر میں وکیل نہیں ہوں لیکن میری جو معلومات ہیں غلط ہو سکتی ہیں، آپ اسے چیلنج کر سکتی ہیں کہ جو مقدمہ اس وقت زیر بحث ہے جس میں میاں نواز شریف صاحب کی ضمانت کی منسوخی کی باتیں ہوئی، ساری باتیں ہو رہی ہیں، وہ فیصلہ جس جج صاحب نے دیا تھا، میں نے کہا کہ میری معلومات غلط ہو سکتی ہیں کیونکہ میں وکیل نہیں ہوں، لیکن جو فیصلہ جج صاحب نے دیا تھا اس جج صاحب کو جو اعلیٰ ترین جج صاحبان ہیں انہوں نے کہا کہ یہ اس کردار کا حامل جج ہے، یہ جج نہیں رہ سکتا، اسے گھر بھیجنا چاہیے. اسے گھر بھیج دیا گیا ہے، لیکن اس کردار کے حامل جو قابل تعریف کردار نہیں تھا جس کی بنیاد پہ اسے گھر بھیجا گیا، نوکری سے برخاست کیا گیا، جج گھر چلا گیا، فیصلہ برقرار ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی میری سمجھ سے باہر ہے. یہ تو قانون کے ماہرین ہی بتا سکتے ہیں کہ جج کو گھر بھیج دیا ہے اسی کیس کے سلسلے میں اور فیصلہ جو ہے وہ برقرار ہے. اس کے اوپر میاں نواز شریف ملزم بھی ہے، مجرم بھی ہے، دھوکہ بھی دے گیا ہے. یہ ساری رویہ بھی شرمناک ہے. ٹھیک ہے، رویہ بھی شرمناک ہے. جج کا رویہ شرمناک تھا، اس بیچارے کو برخاست کر دیا گیا اور ہم نے نہیں کہا، اعلیٰ عدلیہ نے کہا کہ یہ اس کردار کا حامل ہے، اسے گھر بھیجو، لیکن فیصلہ اس کا برقرار ہے. ٹھیک ہے. میرے پاس سارے سوال ہیں. جی میں آپ کی طرف طارق صاحب دوبارہ بھی آتی ہوں. فاروق خبیر صاحب نے اسٹوڈیوز میں جوائن کر لیا. السلام علیکم، آپ کے پاس میں آتی ہوں. لیکن جنرل اعجاز امان صاحب، نواز شریف نے آج جو خطاب کیا ہے اس میں کھل کے مزید سنگین اور بڑی خطرناک باتیں کی ہیں. کہا کہ جی 2014 میں دھرنوں کے دوران جو اس وقت کے ڈی جی ISI تھے جنرل ظہیر الاسلام، انہوں نے دھمکی دی کہ جی استعفیٰ دے دیں، گھر چلے جائیں ورنہ مارشل لا لگا دیں گے، اور آدھی رات کو پیغام دیا گیا نواز شریف کو. کیا کہتے ہیں آپ نواز شریف کے اس الزام پہ؟ تھینک یو غریدہ. دیکھیے میری نظر میں یہ ایک الزام ہے اور الزام جب تک ثبوت نہ دے دیا جائے الزام ہی رہتا ہے. یہ شرم آنی چاہیے ایسے پرائم منسٹر کو جس کا ایک ماتحت گریڈ 22 کا آفیسر اس کو کہے کہ استعفیٰ دے دو اور اس میں اتنی مورل کریج نہ ہو کہ وہ نیکسٹ ڈے اسے اکاؤنٹیبل ہولڈ کرے، بلکہ ریٹائرمنٹ پر اسے بلا کے دعوت بھی دے اور ایک اپریسیشن کا لیٹر دے کر. میں جنرل ظہیر الاسلام کی بات کر رہا ہوں، ان کو دعوت بھی دی، ان کو ایک سند بھی دی فار گڈ پرفارمنس اور ایک اپریسیشن کا لیٹر دے کر بھی بھیجا، جس پر آج یہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ مجھ سے رات کو استعفیٰ مانگتا تھا. جب مورل کریج نہیں ہے وزیر اعظم بن کر کارروائی کرنے کی، اور پھر اس نے یہ پیغام دیا تھا اکارڈنگ ٹو ہم، اکارڈنگ ٹو نواز شریف، ڈی جی ISI استعفیٰ نہیں مانگتا، وہ چیف آف آرمی اسٹاف کے بیہاف پہ مانگ رہا تھا. پھر نہ چیف آف آرمی اسٹاف کے خلاف کارروائی کی،
نہ ظہیر الاسلام کے خلاف کارروائی کی، اور اس سے پہلے انہوں نے الزام لگایا تھا پریزیڈنٹ مشرف کے اوپر جب وہ چیف تھے، اور کارگل کے دوران انہوں نے برجیش مشرا کو یہ پیغام دے کر بھیجا تھا واجپئی کو اس وقت کہ میں ان کے خلاف قانونی کارروائی کروں گا، ان تینوں جنرل کے خلاف، اور میں ایک کمیشن بناؤں گا کارگل کے اوپر۔ نہ وہ کمیشن بنایا، نہ کارروائی کی، بلکہ جب چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف ریٹائر ہوئے تو اسی جنرل پرویز مشرف کو کہا کہ آپ یہ عہدہ بھی سنبھال لیں اور آپ کنٹینیو کریں، دونوں عہدے اپنے پاس رکھ لیں۔ اور جب وہ وزٹ پر گئے سری لنکا تو 10 دن کے بعد انہیں تبدیل کر دیا، چور دروازے سے ایک نیا چیف بنانے کی کوشش کی۔ تو میں ان کی مورل کریج کی جو ریکارڈ ہے اس کو دیکھتے ہوئے، اس سے اور پیچھے اگر جائیں تو جس طریقے سے یہ اپنے روحانی باپ ضیاء الحق کو کہتے تھے، پھر گورنر جیلانی کی جو ہسٹری ہے، پھر جنیجو لیگ بننا، پھر جنیجو لیگ کو سٹیپ کر کے نواز لیگ بنانا، اور پھر یہ کہنا کہ میں ضیاء الحق کے مشن کو تکمیل تک پہنچاؤں گا اسی فیصل ماسک کے خطاب میں، اور اس وقت بے نظیر کے خلاف مغلظات اس جلسے میں کھڑے ہو کے کہنا۔ اس سارے ماضی کے بعد میں نواز شریف کی بات پہ کیسے یقین کر لوں کہ جو شخص خود بھاگ کے باہر بیٹھا ہے، آئی وش کہ اس پرائم منسٹر میں اتنی جرت ہوتی کہ اس وقت اس گریڈ 22 افسر کو بلاتے، اس کو اکاؤنٹیبل ہولڈ کرتے اور اس کو کورٹ مارشل کر کے گھر بھیجتے۔ تو میں کہتا کہ چلو کسی مورل کریج کی اور جسمانی کریج کا انہوں نے مظاہرہ کیا ہے۔ اب 5 سال خاموشی کے بعد آج وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے استعفیٰ مانگتا تھا، اس سے پہلے تو یہ لفظ ان کی زبان سے نہیں نکلا۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے جنرل اعجاز اعوان صاحب کہ 5 سال تک نواز شریف بار بار کہتے رہتے تھے کہ جی میرے سینے میں بہت راز ہیں، میں وہ نکال دوں گا تو قیامت آ جائے گی، لیکن اب انہوں نے اس قسم کے راز انہوں نے، اس کا جواب طارق فضل صاحب سے لیں گے، لیکن افتخار احمد صاحب، ایک طرف نواز شریف کا یہ سخت خطاب، ریاستی اداروں پہ الزامات، اس وقت کے 2014 کے ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ظہیر پہ الزامات، ایک طرف تو یہ چیز، ایک ادارے کے ساتھ وہ ہیڈز آن نظر آ رہے ہیں، دوسری طرف عدلیہ ان پہ شدید برہم ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف اس وقت تمام ریاستی اداروں کے ساتھ لڑائی کی کیفیت میں آ گئے ہیں؟ پہلے تو میں حیران ہوں کہ کیا جج صاحبان کو وہ کہنا چاہیے جس کا جج صاحبان نے آج اظہار کیا ہے؟ ٹھیک، اگر جج صاحبان اس قسم کے گفتگو کریں گے اپنے فیصلوں میں تو پھر بہت سارے اور سوالیہ نشان اٹھیں گے۔ ٹھیک، تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، جج صاحب کو ججمنٹ دینی چاہیے اور بس۔ ٹھیک، اگر جج صاحب نے اپنی ججمنٹ کے ساتھ اس طرح کے استعارے اور تشبیہیں استعمال کرنی شروع کر دیں، ٹھیک، تو پھر ہر جگہ پہ ہر جج ایسا کر سکتا ہے۔ لیکن استعارے اور تشبیہ کا کوئی استعمال نہیں کی، انہوں نے کہا ملزم ہے، مجرم ہے، جو کہ اس وقت قانونی ملزم اور مجرم پہ مجھے کوئی اعتراض نہیں، مجھے ملزم اور مجرم کے لفظ پہ کوئی اعتراض نہیں۔ آپ کو شرمناک، لیکن باقی تمام لفظ جو ہیں وہ کسی کے بارے میں استعمال نہیں کیے جا سکتے، ٹھیک، اور کوئی حق نہیں ہے۔ اس کو اپنی تحریر لکھنی چاہیے، اس کو اپنی ججمنٹ میں لکھنا چاہیے، اور اس ججمنٹ کے بعد نواز شریف کے وکلا کے پاس یہ حق محفوظ ہوگا کہ ان الفاظوں کے خلاف وہ سپیریئر کورٹ میں جا کے درخواست کریں کہ ان لفظوں کو ججمنٹ سے حذف کیا جائے۔ لیکن سپریم کورٹ کی ججمنٹ تو آپ کے سامنے کرتے ہیں، سپریم کورٹ کی ججمنٹ تو آپ کے سامنے ہے، پاناما والی، جہاں پہ گاڈ فادر کہا گیا۔ مجھے دیکھیں اینکر صاحب، ایک سوال کو رہنے دیں۔ پاناما میں کے بارے میں میرا جواب یہی ہے، پاناما کے بارے میں میرا جواب یہی ہے کہ کسی کو مافیا کہنا، سسلین کہنا، گاڈ فادر کہنا، یہ ججز کا کام نہیں ہے۔ میں کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، اگر ایک لمحے کے لیے اگر الفاظ کو سائڈ پہ بھی لگ دیا جائے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ برہم تو ہے نواز شریف پہ۔ بھائی برہم کورٹ کون ہے؟ کورٹ برہم نہیں ہوتے، کورٹ انصاف کرتے ہیں، کورٹ ذاتیات پہ نہیں اترتے، کورٹ فریق نہیں بنتے۔ اگر کورٹ فریق بننے لگ جائیں، ذاتیات پہ اترنے لگ جائیں، برہم ہونے لگ جائیں، تو پھر انصاف کون دے گا؟ انصاف ہمیں عدالتوں سے ملتا ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف اس وقت ریاستی اداروں کے ساتھ لڑائی کی کیفیت؟ مجھے ایک سوال کا جواب میں دے دوں، میں اس کا بھی جواب دیتا ہوں آپ کو۔ میرا سوال بنیادی یہی ہے، اس کا بھی جواب دیتا ہوں، میں جواب دیتا ہوں اس کو آپ کو۔
عدالتیں اپنے فیصلوں سے بولتی ہیں. آئیے اب دوسری بات. ابھی میرے معزز اعجاز الحق صاحب نے فرمایا, اعجاز اعوان صاحب نے فرمایا کہ نواز شریف نے ایک زمانے میں ایک چور دروازے سے ایک اور چیف بنانے کی کوشش کی تھی. جب ایک پرائم منسٹر اپنا کانسٹیٹیوشنل اختیار استعمال کرتا ہے تو اس کے بارے میں کچھ دوستوں کی رائے یہ ہے کہ وہ چور دروازے سے ایک چیف بنانا چاہ رہا تھا. ٹھیک, اس کے علاوہ میں اور کچھ نہیں کہوں گا اس حوالے سے جو بات آپ نے سوال مجھ سے کیا ہے. ٹھیک ہے. فاروق حبیب صاحب, کانسٹیٹیوشنل رائٹ کیا ہے افتخار بھائی؟ کانسٹیٹیوشنل رائٹ کیا ہے؟ جب بھی پرائم منسٹر کو اختیار پہنچتا ہے کہ وہ اس وقت کے چیف جنرل مشرف کو بلاتے اور ان کو سبکدوش کر کے نیا چیف بنا دیتے, اس میں کوئی حرج نہیں, یہ لیگل تھا. اور اس کے لیے وہ 5 نام بھی طلب کر سکتے تھے کہ مجھے نیکسٹ 5 نام بھیجیں اور میں اپنی مرضی کا چیف بناؤں گا, یہ بھی ان کو آئینی حق تھا. لیکن ایک ہفتہ پہلے 2 عہدے دینا اور پھر ان کو وزٹ پہ بھیجنا کہ آپ پرائم منسٹر کی منظوری کے بغیر آرمی چیف بیرونی وزٹ پہ نہیں جاتا. وہ پھر جب بیرونی وزٹ پہ سری لنکا گئے اور ان کے لینڈ کرنے سے پہلے ایک چیف بنا دیا, اور وہ بھی جس طریقے سے بنایا وہ ہم سب کو پتا ہے, اس ملک کی تاریخ ہے. تو اس لیے میں نے کہا کہ چور دروازے سے غیر آئینی طریقے سے بنایا گیا, اس لیے میں نے لفظ چور دروازہ یوز کیا ہے. آئی وش وہ مورل کریج دکھاتے اور پریزیڈنٹ مشرف کو بلاتے اور کہے یو آر ریمووڈ اینڈ گیو می 5 نیم, یا نیکسٹ سے 5 نام مانگے کسی ایک کو چن لیتے. میں تالی بجاتا اور ان کو اپریشیٹ کرتا کہ ویل پلیڈ پرائم منسٹر, یو ہیو یوز یور رائٹ. فاروق حبیب صاحب سے کمنٹ لیتے ہیں. آپ نے تینوں کی بات سنی, طارق صدر صاحب کی بھی, اعجاز اعوان صاحب کی بھی, افتخار احمد صاحب کی. آپ اس میں مسکرا بھی رہے تھے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم کن کے اوپر بات کر رہے ہیں. مجھے نہیں نظر آتا کہ ان کی کوئی جو ہے وہ مورل ویلیوز بھی ہیں. بات جو بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ ان کی سیاست سے جب ان کا آغاز ہوتا ہے وہاں سے دیکھ لیں اور آج تک آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر آپ کو کتنے جو ہے وہ بیٹریل نظر آئیں گے, کتنے ان کے یو ٹرنز نظر آئیں گے, کتنے ان کے آپ کو جھوٹ نظر آئیں گے. مجھے آپ یہ بتائیں کہ ایک عدالت جو ہے وہ آپ کے لیے ایک راستہ بناتی ہے, آپ بیمار ہیں, آپ کو بیل مل جاتی ہے میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر, ٹھیک ہے, آپ کی پل پل کی حالت آپ کی تشویشناک تھی, پلیٹلیٹس کاؤنٹس آپ کے نیچے جا رہے تھے, 8 ہفتوں کی آپ کو بیل دیتی ہے. اس کے بعد آپ چلے جاتے ہیں آپ کے بھائی وفاقی حکومت کے پاس, وزارت داخلہ میں درخواست لے کے نام ECL سے نکال دیں, ہم نے باہر جا کے علاج کرنا ہے. اس کو بانڈ کے ساتھ منسلک کرتے ہیں, لاہور ہائی کورٹ بانڈ ختم کر دیتی ہے, پیسوں کا بانڈ ختم کر کے ایک اسٹامپ پیپر پہ شہباز شریف کی گارنٹی لے لیتی ہے, جو کہ آج خود جو ہے وہ نیب میں گرفتار ہیں. اب مجھے آپ یہ بتائیں, وہی عدالت انہیں کہہ رہی ہے کہ آپ کی ضمانت ختم ہو گئی, آپ نے کتنا علاج کروایا, کیا کیا, آپ واپس آ جائیں. 2 بار ان کو موقع فراہم کیے اور ان کی طرف سے جو ہے وہ صرف ایک نہ صرف ڈھٹائی کا سامنا کیا گیا بلکہ اس کے باوجود آ کر جو ہے وہ تقاریریں کی گئیں. پولیٹیکل جو اداروں کے اوپر, جو ملک کے آئینی ادارے ہیں, ان اداروں کے اوپر حملہ آور ہوئے. صرف اداروں پر الزام نہیں لگایا. میرا ایک سپلیمنٹری سوال ہے. 2014 کے دھرنے میں نواز شریف صاحب کے مطابق اس وقت کے DG ISI نے فون کیا اور کہا کہ جی آدھی رات کو کہ آپ استعفیٰ دے دیں, گھر چلے جائیں ورنہ مارشل لا لگ جائے گا. تو اس میں آپ کی پولیٹیکل پارٹی کا کیا تعلق؟ ایک سوال یہ پوچھنا بنتا ہے کہ کیا ان کو جسٹس ریٹائرڈ قیوم والا انصاف پسند ہے؟ کیا یہاں پر لوگوں کے فون ٹیپ کر کے ان کو بلیک میل نہیں کیا جاتا تھا؟ جنرل جو ریٹائرڈ آصف نواز ہیں ان کو BMW کا تحفہ نہیں بھیجا گیا تھا؟ جو پیسوں سے نہ بات مانے اس کو یہ بلیک میل کرتے ہیں, جو بلیک میل نہ ہو اس کو راستے سے ہٹا دیتے ہیں. یہ ہر ہتھ کنڈے کے اوپر گئے ہیں. لیکن 2014 میں جنرل ظہیر کا جو 2014 کی بات ہوئی, استعفیٰ دینے کا کہنا, جو 2014 کی بات ہوئی تو وزیر اعظم تو یہ تھے, اقتدار تو ان کے پاس تھا, یہ اس وقت بات کرتے. اس وقت انہوں نے کیوں نہیں بات کی؟ آج آ کر اس بات کا منطق کیا ہے؟ اس کا منطق یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ خود عوام نے آپ کو مسترد کر دیا, آپ کی پارٹی کو اقتدار نہیں ملا, آپ کو آپ کی کرپشن کی بنیاد کے اوپر نااہل کیا گیا ہے. یہ سزا یافتہ ہیں. پہلا ایسا مجرم ہے سزا یافتہ جس کو باہر جا کر علاج کروانے کی اجازت ملی ہے. یہ مس یوز آف جوڈیشل کنسیشن انہوں نے جو ہے اس کو کیا ہے. آج اسی بنیاد کے اوپر عدالت نے اگر کہا ہے, عدالتیں ریمارکس پاس کرتی ہیں اپنی کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ایک شخص سسٹم کو دھوکہ دے کے باہر بیٹھا. کیا دھوکے نہیں دیے ان لوگوں نے؟ مجھے آپ یہ بتائیں نا, پاناما کیس کے اندر
جو لوگ جعلی ٹرسٹ ڈیڈ بنا سکتے ہیں کہ کیلبری فنڈ نہیں آیا تھا اس کے اندر جعلی ٹرسٹ ڈیڈ بن گئی، جو قطری خط بنا سکتے ہیں وہ جعلی رپورٹیں بھی بنا سکتے ہیں، وہ جعلی بیماری کا بہانہ بھی کر سکتے ہیں. مجھے بتائیں نا، ایک ٹیکہ میاں صاحب نے لگوایا، ایک دن بھی علاج کے لیے داخل ہوئے. تو آپ کی گورنمنٹ نے بنا کر دی تھی. گورنمنٹ میں دیکھیں، ایک بریک کا وقت ہوا، بریک لے لیں، واپس آ کے تفصیل سے آپ کا جواب لیں گے. جیسے کہ شارٹ کوئک بریک، واپس آئیں گے. فاروق حبیب صاحب، طارق فضل چودھری صاحب، افتخار احمد صاحب، جنرل اعجاز آوان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں. جیسے کہ شارٹ کوئک بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. فاروق حبیب صاحب، دیکھیں میں بات یہ کر رہا تھا کہ ان کو اپنی مرضی کا انصاف چاہیے. جب فیصلے ان کے حق میں آتے ہیں تو ادارے زندہ باد ہوتے ہیں، انصاف کا بول بالا ہوتا ہے. جب قانون کی حاکمیت کے لیے ادارے کام کر رہے ہیں تو وہ جب فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے تو فوری طور کے اوپر ججز بھی برے ہو جاتے ہیں، ادارے بھی برے ہو جاتے ہیں، اور ان کے اوپر جو ہے وہ پھر یہ نہیں ہوتا کہ ایک ہوتا ہے کہ جائز تنقید ہوتی ہے آپ کی، لیکن اس کے بعد آپ ان کے اوپر حملہ آور ہونا، الزامات لگانا، اور یہی آپ کا رہاٹک جو ہے وہ بھارت چلاتا ہے. بھارتی میڈیا اس کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کرتا ہے ان چیزوں کو. اور مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ اس قسم کا رویہ جو ہے وہ ہم کوئی سابقہ وزیر اعظم سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ جو ملک کے وزیر اعظم رہے ہوں، کتنے راز ہوتے ہیں، ادارے ان کو بریفنگز دیتے ہیں، تو ان کا کیا پتا کل کو کس موقع کے اوپر کیا بات کر دیں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو نواز شریف جس ڈگر کے اوپر چل رہے ہیں وہ یہی ہے کہ نہ ہم کھیلیں گے نہ کسی کو کھیلنے. نواز شریف سیکیورٹی تھریٹ ہے. میں دیکھیں اس قسم کے الفاظ جو ہے وہ میں ادا نہیں کرنا چاہتا، لیکن جس قسم کی وہ باتیں کر رہے ہیں اس کے تو سمجھ اسی قسم کی آتی ہے اور اس کا ادراک ان کو خود ہی کرنا ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی نہ یہ ملک کے لیے ٹھیک ہے نہ ہمارے ملک کی سیاست کے لیے ٹھیک. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ 2014 کے دھرنوں کے حوالے سے اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی کا بھی کوئی لینا دینا نہیں تھا. مجھے آپ یہ بتائیں کہ جنرل راحیل شریف جو ہے وہ گریسفلی جنرل راحیل شریف نے اپنا ٹرنیور پورا کیا، وہ گئے جس میں بھی جنرل اعجاز امان صاحب بات کر رہے تھے. مجھے آپ بتائیں اگر کوئی بات ہوتی تو ان کو چاہیے تھا اس وقت کرتے یہ بات، کیوں نہیں کی انہوں نے؟ اس وقت کیوں چھپا کے رکھی؟ آج ان کو یہ تمام تر باتیں یاد آ رہی ہیں. اصل میں ان کا ایشو یہ ہے کہ جب یہ مشکل میں ہوتے ہیں تو پاؤں پکڑ لیتے ہیں. اس وقت تو مشرف کے ساتھ بھی 10 سال کا معاہدہ کر کے یہ باہر چلے گئے تھے، بعد میں ساتھ ریگ وہ جو آیا تھا شہزادہ معاہدہ لہرا کے گیا تھا، پھر کہتے تھے 5 سال کا ہے 10 سال کا نہیں ہے. مجھے آپ یہ بتائیں نا کہ ان کا کانڈکٹ یہ ہے. طارق فضل صاحب، یہی سوالات اٹھ رہے ہیں کہ اگر اس وقت 2014 کے دھرنوں میں اس وقت کے وزیر اعظم کو اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی نے دھمکی دی کہ استعفیٰ دے دے ورنہ مارشل لا لگ جائے گا، تو اسی وقت کیوں نہیں کھول کے سامنے رکھی عوام کے سامنے؟ دیکھیں بات یہ ہے جی کہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ بڑی سینسٹیو ہوتی ہیں، اور یہ اس طرح ان کے اوپر کوئی نہ تو پریس کانفرنس کی جاتی ہے نہ یہ پبلک میں اس طرح ایک دم عام کی جاتی ہیں. اب یہ سب کو پتہ ہے، یہ جو ہے تقریریں ہو رہی ہیں، یہ میں بھی سن رہا ہوں، لوگ بھی سن رہے ہیں، کیوں نہیں کھولا، کیوں نہیں کیا. عمران خان نے بتایا ہے کہ وہ کون سا امپائر تھا جس کی انگلی کا وہ بار بار انتظار کر رہے تھے کہ انگلی کھڑی کرے گا. کون وہ امپائر تھا؟ کون سے امپائر تھے؟ پی ٹی آئی نے بتایا. یہ عمران خان نے کرکٹنگ ٹرم یوز کی تھی. ہم اپنا دھرنا لے کر آئے تھے، ہمارا ایک اپنے مطالبات تھے. کون نمبر گیا میرے خدا؟ اب معاملہ یہ ہے، سن لیں، ایک انہوں نے کرکٹنگ ٹرم یوز کی. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ آج بتائیں جو نواز شریف صاحب نے جو تقریر کی ہے، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ پی ایم ایل این کی جو 80% ان کی اپنی لیڈرشپ کا قیادت ہے وہ سے ایگری نہیں کرتی، اس سے اتفاق نہیں کرتی. یہی بیانیاں تو جو ہے وہ ان کا یہ بیانیہ جو ہے یہ وقت آنے پہ پھر جاتا ہے. ووٹ کو عزت دو بھائی، کورٹ کو بھی عزت دو نا. طارق صاحب آپ سے پی ٹی آئی مطالبہ کر رہی ہے کورٹ کو عزت دو. یہ میں نے تو پہلے عرض کر چکا ہوں، وہ ہے جس کا طارق صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ تک ہے جی، مجھے آ رہی ہے جی. آپ کو آپ کہیے جی، اب آ رہی ہے، کہیے. میں عرض کر رہا تھا جی کہ یہ ساری جو گفتگو ہے، جو ان کے اندر کا بغض اور حسد ہے وہ نکل رہا ہے. اس کے علاوہ تو کوئی پی ٹی آئی کے پاس کوئی چیز ہے ہی نہیں لوگوں کو بتانے کے لیے. 2 سال سے یہ یہی کر رہے ہیں، اور انہوں نے کیا کیا ہے مجھے آپ یہ بتائیں. بیٹھ کے روز ٹی وی ٹاک شوز میں آج تیار ہو گئے میاں نواز شریف صاحب اداروں کے خلاف. اور طارق صاحب آپ سی ای سی کی میٹنگ میں آج موجود تھے. فاروق حبیب کیٹیگوریکلی سوال کر رہے ہیں کہ آپ نواز شریف کے اس بیانیے کے اداروں کے خلاف اس بیانیے کے ساتھ ہیں کہ نہیں ہیں؟ میاں نواز شریف صاحب کوئی کسی ادارے کے خلاف نہیں ہے. میں یہ بات بالکل کیٹیگوریکلی بات کر رہا ہوں. اب مثال کے طور پہ ابھی آپ نے پروگرام کے ابتدائی مرحلے میں آپ نے یہ بات کی کہ فوج کے خلاف میاں نواز شریف کوئی فوج کے خلاف نہیں ہے. لیکن اگر نام لیا جائے جنرل مشرف کا، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ریمارکس دیے ہیں کہ پاکستان کے سسٹم کو
चीट करके बाहर बैठ के हंसता होगा, वो 100% जरा मुशर्रफ पे फिट आते हैं। जो बाहर भी तो चाह रहे थे अदालत, मुशर्रफ को बाहर भी तो आप लोगों ने भेजना, तारिक फजल चौधरी साहब, फरीदा बीबी हमने भेजा नहीं, मुशर्रफ को लगाया भी हमने था, हमने कोई एक पुट तो नहीं किया ना, कई हुए हैं। ज़ाहिर है फिर मुशर्रफ का नाम लेना छोड़ देना, आपकी बात की बात नहीं है, मुशर्रफ का नाम लेना छोड़ दें। लगाया भी आप था, फिर आपके खिलाफ मार्शल भी लगा, फिर आपने जो है वो उनको जाने भी दिया, उनसे ही आपने जाके उनके आपके वजीरों ने जब मखलूत हुकूमत थी पीपल्स पार्टी के साथ, आपने हलफ भी मुशर्रफ से लिए थे, वो उस वक्त सदर थे। ये क्या बात हुई? जब आपको मौके की बात हो आपको अच्छा लगता है, जब आपके खिलाफ हो आपको बुरा लगता है। इफ्तिखार अहमद साहब, भाई मुशर्रफ, एक मिनट मैं मुकम्मल कर लूँ जी। मुझे ये बताएं कि जब मुशर्रफ को लगाया था तो इसलिए तो नहीं लगाया था कि वो माशाल्लाह लगाए, मैं बात और कर रहा हूँ, लेकिन ये इनके अंदर का जो वो कड़वाहट है वो इन्हें चैन नहीं लेने दे रही। मैं सिर्फ ये सवाल कर रहा हूँ कि मुशर्रफ को कहना कि मुशर्रफ ने पाकिस्तान का आइन तोड़ा, मुशर्रफ को पाकिस्तान की अदालत ने सजा दी, क्या ये बयानिया फौज के खिलाफ बयानिया है? बिल्कुल भी नहीं है। मैं तो कहूँगा जो ज़ियाउल हक साहब की बात, जनरल ज़ियाउल हक ने जो पाकिस्तान का आइन तोड़ा, ज़ियाउल हक के इस कदम को गैर आईनी कहना, क्या ये फौज के खिलाफ बात है? बिल्कुल गलत बात है। ये डरू हुकूमत है, ये कठपुतलियां हैं, ये छुपते हैं फौज के पीछे। ये कठपुतलियां जाके फौज के पीछे छुपती हैं। क्यों छुपते हो भाई? ठीक है, आओ मैदान में मुकाबला करो। आपका पॉइंट आ गया भाई, आप मुकाबला बहुत अच्छा कर रहे हैं। आप तो रात के अंधेरों में मुलाकातें करते हैं, जाके क्या बातें करते हैं। जौहरी निसार, शहबाज शरीफ किनसे मुलाकातें किया करते थे अगली हुकूमत के लिए? आज आपके जुबैर उमर साहब हैं, उनका आप दफा कर पा रहे हैं? लेने गए थे आप एक तरफ कहते हैं हमारा नुमाइंदा कोई नहीं मिला, आप जाकर जो है वो जुबैर साहब जाकर जो है मरियम नवाज और नवाज शरीफ के लिए वहां पर हाथ जोड़ रहे हैं। ये मुझे बताएं ना आप, तो आपका बयान है क्या? आप मुझे बात करने दे। स्टूडियो में होने का मतलब ये नहीं है कि आप जो लाइन आपने तो बात की तो मैंने जवाब दे दिया। आपने कहा हम जवाब लिया तो जवाब ले ना। आपने कहा कठपुतली है तो आप तो दलेर बने ना, आप क्यों पाँव पकड़ते हैं जाके? कोई सब बकवास है जिसने किया कि पाँव पकड़ते हैं? बिल्कुल किसी ने पाँव नहीं पकड़े। पाँव पकड़ने इमरान खान गया था जब धरने में था, और सीधा GH को गया था, जूतियां उतार के गया था। वहाँ मुलाकात करने में कोई पाबंदी नहीं है। इमरान खान क्या लेने गया था? पाबंदी लग गई है, मुलाकात पे पाबंदी लग गई है, नहीं छुपाई। मुलाकात पे पाबंदी लग गई है। तारिक फजल साहब ये जहन में रख लें, मुलाकात पे पाबंदी लग गई है नवाज शरीफ साहब ने। जनरल एजाज, मैं तो ये बात कह रहा हूँ, दूसरों को कह रहे हैं मुलाकातें करते हैं, खुद नहीं की ने। ये नहीं बात, कौन सी बुरी बात है? फरूख हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तारिक फजल साहब हैं, जनरल एजाज हैं, इफ्तिखार अहमद साहब हैं। एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ है, लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक। जो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। फरूख हबीब साहब, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जहां एक तरफ नवाज शरीफ के खिलाफ बड़े सख्त रिमार्क्स दिए हैं, वहीं उन्होंने आप पे भी जिम्मेदारी डाल दी है। 7 अक्टूबर को मेरा ख्याल उन्होंने आपसे जवाब तलब कर दिया, तो नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए क्या कर रहे हैं कमेटियां बनाने के अलावा? देखें, बात यह है कि नवाज शरीफ साहब जो है एक तो गारंटी दे के गए हैं, शहबाज शरीफ साहब का एक गारंटी का पेपर है, यकीनन जो है वो हुकूमत, पंजाब हुकूमत लाहौर हाई कोर्ट से भी अब रुजू करेगी, और इसके अलावा जो डिप्लोमेटिक चैनल्स हैं उनका जो इश्तिहारी उनको डिक्लेयर किया गया है, ये डॉक्यूमेंट्स भी नवाज शरीफ तक पहुंचाएंगे। कल को ये बड़े जो है ना, ये भोले बन जाते हैं। इनका क्या प्रोसेस होता है कि जब ये मुशर्रफ के साथ वायदा करके गए थे तो उस वक्त भी इन्होंने कहा था जी हमें तो बाहर जबरदस्ती भेज दिया गया था, तो हम अपील नहीं कर सके थे। आज भी अगर ये कल को कहेंगे जी हमें तो पता ही नहीं चला, हमारे साथ वन साइडेड कार्रवाई हो गई, हमें इश्तिहारी डिक्लेयर कर दिया गया, वो जितना ड्यू प्रोसेस है उसको गवर्नमेंट भी फॉलो कर रही है, उसको अदालत भी फॉलो कर रही है, और उसको हम यकीनी बनाएंगे। और इनको वापस लाने के लिए जो हर मुमकिन हरबा है वो हम इस्तेमाल करेंगे। ये नहीं हो सकता कि आप वहां बाहर जाकर इलाज भी ना करवाएं, वहां पर आप बैठ के जो है वो अपनी सियासत करते रहें, और वहां बैठ के आप जो इदारा या जो कानून और आइन का मजाक उड़ाते रहें। ये मजाक बना रहे हैं। लेकिन बरतानिया के साथ कोई कानूनी मुआहिदा तो है नहीं इस वक्त। देखें, शहजाद अकबर साहब कल परसों में बात यह है कि मियां नवाज शरीफ जो है वो पाकिस्तानी नेशनल है ना, उनके बच्चे ब्रिटिश नेशनल है ना, है तो पाकिस्तानी है। तो एक जो शख्स सजा याफ्ता शख्स है, जमानत पे गया, जमानत खारिज हो गई, बाहर बैठा है, तो उसको लाने के लिए मैं नहीं समझता कोई मुश्किल होगी। कोई कानूनी रुकावट नहीं है। कोई कानूनी रुकावट होगी, लेकर आएंगे इनको वापस। इन्होंने इलाज करवाना है तो इलाज यहाँ से करा लें। इंग्लैंड में बैठ के डॉक्टर ऑनलाइन अमेरिका में दिखा रहे हैं, तो यहाँ भी स्काइप पे दिखा लेते हैं ऑनलाइन। इफ्तिखार साहब, नवाज शरीफ पे प्रेशर बहुत बढ़ा है। जनरल एजाज अवान साहब की लाइन भी रिस्टोर हो गई है जी। इफ्तिखार साहब, क्या आपको आवाज आ रही है मेरी?
प्रेशर नवाज शरीफ पे बहुत बड़ा वापसी का अब टाइम तो रह नहीं गया, पता नहीं इस दौरान क्या सवाल तो क्या जवाब। मैं आपकी तरफ ही आ रही थी, लेकिन आपकी लाइन में, आपकी और जर्नल साहब की लाइन में इकट्ठे ही कुछ प्रॉब्लम हो गया था। लेकिन बहरहाल हम कुछ ज्यादा आगे डिबेट को बढ़ा देखिए जी, बहरहाल मैं मेरे कंक्लूडिंग रिमार्क सुन लें। देखिए जी, पाकिस्तान के अंदर पार्लियामेंट ने, डेमोक्रेसी ने अगर सर्वाइव करना है तो वो किसी भी ऐसी सूरत में सर्वाइव नहीं कर सकती जहाँ पे हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान इस किस्म की सूरत हाल पैदा हो जाए जो इस पाकिस्तान में देखी जा रही है। अगर यही मामलात आगे बढ़ते रहे तो कोई भी तसादम हो सकता है। और कुछ लोगों का अगर ये ख्याल है कि नवाज शरीफ को जेल भेज के, वापस बुला के जेल भेज के, उसको और ख़राब करके, उसको ह्यूमिलेट करके वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को तोड़ने में कामयाब हो जाएंगे और इससे पार्लियामानी जमहूरियत को फ़ायदा पहुंचेगा, तो उनको गलतफहमी है। ये कोशिश माजी में हुई और मुशर्रफ ने करने की कोशिश की, पीपल्स पार्टी को तोड़ा गया, इसी नैब के जरिए तोड़ा गया। उसके नताइज फिर क्या निकले? पार्लियामानी डेमोक्रेसी को नुकसान पहुंचा। अगर इस मुल्क ने बचना है, आगे जाना है, पाकिस्तान के गरीब आवाम को रोज़गार मिलना है, रोटी मिलनी है, स्कूल मिलना है, सस्ती दवाइयाँ मिल रही हैं, सस्ती चीज़ें मिल रही हैं, तो एक स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी की जरूरत है। हाँ वो पीटीआई की डेमोक्रेसी हो, हाँ वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की शक्ल में हो, हाँ वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की शक्ल में हो। अगर इस मुल्क में डेमोक्रेसी नहीं होगी, अगर एक मिनट मुझे लेट मी फिनिश इट ना, अगर डेमोक्रेसी स्ट्रॉन्ग नहीं होगी तो बैरोक्रेट, खा वो सिविल हो, खा वो आर्मी के बैरोक्रेट हो, वो इस मुल्क में रूल करेंगे। अब अपना सवाल कीजिए आप। अच्छा, मेरा सवाल आपसे बड़ा टेक्निकल है, क्योंकि आप पंजाब में बैठे हुए हैं, पंजाब की सियासत पे बड़ी गहरी नजर है आपकी। नवाज शरीफ, नून लीग एंटी एस्टैब्लिशमेंट हो जाएं, ये कभी किसी ने सोचा भी नहीं था तारीखी और सियासी एतबार से। लेकिन अब जो नवाज शरीफ का बज़ाहिर एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया है, क्या पंजाब उसको एक्सेप्ट करेगा? क्या पंजाब एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिए के हवाले से नवाज शरीफ का साथ देगा, पॉलिटिकल वोटिंग में भी? गरीदा, इलेक्शन 3 साल दूर पड़े हैं, 3 साल। दुआ करो कि हम पाकिस्तान को कोई नुकसान ना पहुंचाएं, हमारी ये सियासी जो फिजा है ये को खराबी की वजह ना बन जाए। पर ये दुआ करो कि सियासत में सब जिंदा रहेंगे, सब मौजूद रहेंगे तो सियासत चलेगी। इलिमिनेशन की सियासत नहीं चल पाएगी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को इलिमिनेट कर दिया गया, उसको फांसी के फंदे पर लटका के रात को उसकी लाश उसके गांव भिजवा दी गई। एक छोटी सी चरपाई पे उसका जनाजा हुआ, लेकिन जुल्फ़िकार अली भुट्टो आज भी एक हकीकत है। तो खुदा के वास्ते इस मुल्क के गरीब आवाम के साथ हम सियासत न करें, ना आप करें, ना मैं, ना पीपल्स पार्टी, ना नून लीग, ना पीटीआई। पाकिस्तान के गरीब आवाम का हक है इस मुल्क पर, हमें चाहिए हम उनका हक वापस दें उन्हें, और हम नहीं दे पा रहे। हम सब मुजरम हैं पाकिस्तान के अवाम के। ये तीनों पार्टियां बशमूल मेरे, बशमूल ब्यूरोक्रेसी के, बशमूल जुडिशरी के, बशमूल उनके जो हमारे मुहाफ़िज़ हैं। ठीक, हमें अवाम को देना है, ये अवाम का मुल्क है। उनको हकूक दो, उनको रोटी दो, उनको कपड़ा दो, उनको स्कूल दो, हेल्थ दो, हॉस्पिटल दो, इज्जत दो, एहतराम दो, नौकरियां दो। ये आपका झगड़ा, ये इक़्तिदार का झगड़ा है। ए कहता है बी चला जाए, बी कहता है सी चला जाए। जनरल एजाज अवान साहब, यही सवाल मैं आपके पास लेके आती हूँ कि क्या पंजाब एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिए पे नवाज शरीफ का, नून लीग का साथ देगा? नहीं, कभी भी नहीं देगा। बददियानत, देखो जो वोट दिया जाता है वो इसलिए दिया जाता है कि आप नेशनल एक्सचेकर को दयानतदारी के साथ इस्तेमाल करेंगे और मॉरल करेज दिखाएंगे। अभी आप एक सवाल कर रही थी कि कौन से कानून के तहत लंदन से लाया जा सकता है नवाज शरीफ को। नवाज शरीफ को खुद मॉरल करेज दिखाते हुए आना चाहिए कि मैं सेहतमंद हूं, मैं किसी कानून की आड़ नहीं लूंगा, मैं अदालत का भी मुकाबला करूंगा और उन लोगों को इज्जत दूंगा जिन्होंने मुझे वोट देकर 3 दफा वजीर आजम बनाया है। और मेरी ज़मीर पर और मेरे किरदार पर जितने दाग लगाए जा रहे हैं, जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं, मैं एक एक पाई का हिसाब अदालत में खड़े होकर दूंगा। मैं बताऊंगा एवनफील्ड कहाँ से आए, कब खरीदे, कितने के खरीदे और मुल्क से पैसा बाहर कैसे गया। मैं ये भी बताऊंगा कि कैलिबरी फंड था या नहीं था, कतरी खत था या नहीं था। जब मॉरल करेज होगी तो वोट को भी इज्जत होगी, डेमोक्रेसी भी होगी। और लास्ट पॉइंट ये है कि मुल्क पूरे में तो हम डेमोक्रेसी
नाफिज करना चाहते हैं, लेकिन अपनी पार्टियों में डेमोक्रेसी नहीं चाहिए। वो अपने खानदान की है, चाहे फजलुर रहमान की हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे नवाज शरीफ हो, इन खानदानों से भी तो सियासत को बाहर निकाले ना। खानदान रहें सियासत में, लेकिन पार्टियां खानदानों के गुलाम ना हों। जमहूरी उसको हक दें जो 75 बरस का आदमी है और 35 बरस से पीपल्स पार्टी में बैठा है, लेकिन लीडर समझता है बिलावल को जिसकी उम्र 35 बरस नहीं हुई है। ये गुलामी खत्म करें तो उनकी भी इज्जत होगी, जमहूरियत भी आगे बढ़ेगी और पाकिस्तान भी तरक्की करेगा। ठीक है, फरूख हबीब साहब आपके लास्ट कमेंट्स प्लीज। देखिए, मैं ये समझता हूं कि जो बात है इदारों की, उनको भी इज्जत देनी चाहिए, कानून और आइन की हाकमियत होनी चाहिए। और मुझे आप ये बताएं, हम क्यों भूल जाते हैं कि हमारी जमहूरियत के अंदर एहतसाब कहां पर हुआ है? इस मुल्क को जब बेदर्दी के साथ इसके खजाने को लूटा जाता रहा, मनी लॉन्ड्रिंग की जाती रही, तो कानून तो मौजूद थे, लेकिन कवानीन के ऊपर मुकमुका हो गया। आज अगर एहतसाब हो रहा है और पहली बार एक बेहतरीन ठीक किस्म का एहतसाब हो रहा है, वन साइडेड एहतसाब। देखें, बात यह है, इनको आदत है एनआरओ की, इनको आदत है मुकमुका की, इस वजह से ये कहते हैं वन साइडेड एहतसाब है। जो आपने इस मुल्क को लूटा है तो क्या आपको छोड़ दें? आप ये बताएं ना। बाकियों के पूरे जहान के खिलाफ एहतसाब करें, जिसने जहां पर जो है वो क्रॉस द बोर्ड एहतसाब होना चाहिए, जिसने इस मुल्क को लूटा है, कानून की खिलाफ वर्जी की है, उसका एहतसाब होना चाहिए। लेकिन ये तो कहते हैं एहतसाब के इदारे को बंद कर दें। उसकी ताज़ा मिसाल जो है फैटफ के बिल्स के दौरान मौजूद थी। वो जो 34 अमेंडमेंट्स दी गई थी, उससे क्या एहतसाब का अमल मजबूत होना था या कमजोर होना था? बल्कि एहतसाब का इदारा बंद हो रहा था। इसी तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग के बिल को इन्होंने उसके साथ मुंसलिम कर दिया था कि नैब निकाल दो। आज देखें, इनके खिलाफ इतने सबूत मौजूद हैं लूट मार के कि ये बच नहीं सकते। यही वजह है कि इन्होंने इस किस्म का सख्त रवैया अख्तियार कर लिया है। इदारों के खिलाफ जा रहे हैं, आईनी इदारों के खिलाफ जा रहे हैं, और वो इदारे जो हमारी सरहदों के मुहाफिज हैं उनके खिलाफ जा रहे हैं। ठीक, इफ्तिखार साहब आपके मेरे ख्याल में इसका भी अंदाज यही एक डिमांड है उनसे कि आज एहतसाब करवाएं और कल जब अपने आप को क्लीन करके कल पीटीआई का आके एहतसाब करें अगर ये करप्शन कर रहे हैं तो। बिल्कुल, लेकिन इस तरह वन साइडेड गेम नहीं चलेगी। बिल्कुल। इफ्तिखार साहब आपके लास्ट कमेंट एहतसाब पे सर। आई बिलीव इन इट। मैं तो एहतसाब में यकीन रखता हूँ। मैं तो उन लोगों में से हूँ जिन्होंने अपनी जवानी के आगाज में इस मुल्क के अंदर एहतसाब का मुतालबा किया था। मैं तो अमीरों का खिलाफ हूँ, मैं तो लुटेरों के खिलाफ हूँ, मैं चोरों के खिलाफ हूँ, मैं लूट मार करने वालों के खिलाफ हूँ, मैं तो जखीरा खंदोजों के खिलाफ हूँ, मैं करप्ट माफिया के खिलाफ हूँ। हाँ, वो उसका तल्लक किसी भी सियासी जमात, किसी भी सियासी गिरोह और किसी भी अदारे से हो। हम तो इंसाफ चाहते हैं। मैं तो गरीब अवाम के लिए हक मांगता हूँ। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। इफ्तिखार साहब, माजरत के साथ वक्त खत्म हो गया, वरना तफसील से इस पे बड़ी इंटरेस्टिंग डिबेट आगे बढ़ सकती थी। इफ्तिखार अहमद साहब, जनरल एजाज अवान साहब, फारूक हबीब साहब, तारिक फजल चौधरी साहब, लाइन उनकी ड्रॉप हो गई थी। बहुत बहुत शुक्रिया। ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज।